اس میں کر دیا میرے دل میں ہے جستجو نبی سبحان اللہ سبحان اللہ میرے دل میں ہے جستجو نبی میرے دل میں شیخ سماعت فرمائیں کہ مرتبہ دعا کا کیا کہنا مرتبہ اسی دعا کا کیا کہنا مرتبہ اسی دعا کا کیا کہنا اور جس دعا کو ملے گلو نبی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جس دعا کو اور شیخ بطور حضرت کہ عرض جنت کی کیا حقیقت ہے عرض جنت کی کیا حقیقت ہے عرض جنت کی کیا حقیقت ہے کہ بڑھ کے پھر دوست سے ہے بڑھ کے پھر دوست سے اور یہ تمنا ہر عاشق رسول کی ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ جس کے دل میں عشق پیدا فرما دے اور یہ کاش کہ مولا مدینے کی خاک مجھے بنا دے اور مدینے کی فضاؤں میں اڑا دے سماعت فرمایا کہ خاک طیبہ میرے کفن میں رکھو خاک طیبہ خاک طیبہ میرے کفن میں رکھو خاک طیبہ میرے کفن میں رکھو کہ قبر میں مجھے کو آئے قبر میں مجھے کو آئے اور مقدہ سماعت شاد کہ قبر کی فکر کیا
سے روئے نہیں تیرے دل میں. اور دو شعر اور سماعت فرمائیں. اللہ رب محمد وسلم نعم عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دیکھ کر سبز گنبد کے جلوے. آپ دو میں حضرات مخاطب ہے شعر آپ بھی آپ الحمدللہ. دیکھ کر سبز گنبد کے جلوے نور آنکھوں میں بھرے لانے والے اور تیرے خاک قدم چوم لوں میں. تیرے خاک قدم چوم لوں میں. کوئی سرکار سے آنے والے تیری خاک قدم چوم لوں میں. کوئی سرکار سے آنے والے. سبز گنبد کی جالی سے چھن کر کوئی جھونکا ہوا کا ادھر بھی. سبز گنبد کی جالی سے چھن کر کوئی جھونکا ہوا کا ادھر بھی. چند چھینٹے ہمیں بھی عطا ہوں. چند چھینٹے ہمیں بھی عطا ہوں. ابر رحمت کے برسانے والے. چند چھینٹے ہمیں بھی عطا ہوں. ابر رحمت کے برسانے والے. کہ ان کے در کا نوالا کھلا دے. آب زمزم کا پیالہ پلا دے. ان کے در کا نوالا کھلا دے. اور آب زمزم کا پیالہ پلا دے. اور بھیک مجھ کو بھی دے دے دلا دے. بھیک مجھ کو بھی دے دے دلا دے. ان کے پیار سے پانے والے بھیک مجھ کو بھی دے دے دلا دے. ان کے دربار سے پانے والے. اور مقطع سماعت کریں حضرت. تیری ذرہ نوازی سے آقا ان ستاروں میں تابندگی ہے. تیری ذرہ نوازی سے آقا ان ستاروں میں
اجمل کا دل بھی آج چمکا دے، ہم سب کا دل بھی آج چمکا، ہم سب کا دل بھی چاند و سورج کے چمکانے والے آج چمکا دے، ہم سب کا دل بھی چاند و سورج کے چمکانے والے، ہم سیاہ کار ہیں پھر بھی یا رب محبوب کے امتی ہیں، ہم سیاہ کار ہیں پھر بھی یا رب تیرے محبوب کے امتی ہیں، گو نہیں قابل رحم لیکن گو نہیں قابل رحم لیکن رحم کر، رحم فرمانے والے، دیکھ کر سب سے نور آنکھوں میں بھر لے کے میں دنیا سے کنارہ کر لوں، اس سے پہلے کہ میں دنیا سے کنارہ کر لوں، اور اس سے پہلے کہ غم ہجر گوارا کر لوں، اس سے پہلے کہ غم ہجر گوارا کر لوں، اور جی اور جینے دے مجھے اور جلانے والے، اور کچھ دیر مدینے کا نظارہ کر لوں، اور کچھ دیر مدینے کا نظارہ کر لوں، میری فرمائش کرتا تھا اے صبا، اے صبا لے چل سنہری جالیوں کے سامنے، اے صبا لے چل سنہری جالیوں سامنے، اے صبا
سنہری جالیوں کے سامنے فیصلہ ہوگا سنہری جالیوں کے سامنے اور اے فرشتے فرشتے اے فرشتے موت کے تیرا کروں گا انتظار اے فرشتے موت کے تیرا کروں گا انتظار کہ کھینچ لینا دم کھینچ لینا کھینچ لینا کھینچ لینا دم سنہری جالیوں کے سامنے کھینچ لینا دم سنہری جالیوں کے سامنے